من الشیطان الرجیم لقد کان فی رسول رسوت حسنا آج کے اس مبارک اجتماع کے مربی و خطیب ہم سب کے محترم معروف عالم دین حضرت الب الشیخ عبد المعید مدنی حبیض اللہ اور اس مسجد کے امام اور یہاں کے ذمہ داران اور اس اجتماع میں شریف معزز قابل احترام دینی بھائیوں بزرگوں عزیزوں سب سے بڑی بنیادی بات سب سے بڑی بنیادی بات یہ ہے کہ ہم جس چیز کو مانتے ہیں جس چیز کا دعوی کرتے ہیں اس پر ایمان رکھتے ہیں تو اس موقف کے ساتھ پوری سراحت اور پوری کلیریٹی کے ساتھ زندہ رہنا چاہیے ہم جس بات کو مانتے ہیں یہ حق ہے علم سے مانتے ہیں بصیرت سے مانتے ہیں اپنے معتبر علماء کے واسطوں سے اسے جانتے ہیں تو اس پر مضبوطی کے ساتھ قائم رہنا اور پوری پہچان کے ساتھ قائم رہنا ضروری ہے یہ بہت کمزور کر دینے والا مسئلہ بن جاتا ہے کہ آدمی کسی بات کو مانتا ہے دعویٰ کرتا ہے اور اس کے باوجود اس کو اپنی پہچان اس سے اپنی پہچان کلیر نہیں رکھنا چاہتا مثال کے طور پر ہم آل الحدیث ہیں آلالحدیث ہونا یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے اگر ہم نے یہ سمجھا کہ آل الحدیث ہونا یا ہے یہی مطلوب ہے یہ نسبت معصوم ہے ہماری نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ کے طریقے کی طرف ہے تو اس نسبت کے ساتھ اس نام کے ساتھ ہمیں زندہ رہنے میں اپنے لیے شرف اور اپنے لیے بڑی سعادت سمجھنا چاہیے جیسے ہم مسلمان ہیں ہم اسلامی شناخت کے ساتھ زندہ رہنے کو اگر اپنی اپنی سعادت نہیں سمجھیں گے اپنی شرف اپنے لیے شرف نہیں سمجھیں گے اپنے لیے عزت کی بنیاد اور راز نہیں سمجھیں گے تو گویا کہ ہم کمزور ہیں اپنی باتوں میں اپنے دعووں میں یہ وفاداری نہیں ہے اپنی نسبت کے ساتھ اپنے ناموں کے ساتھ اور اپنی علم اور بصیرت کے ساتھ یہ انصاف نہیں ہے یہ وفاداری نہیں ہے بلکہ یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہم کمزور ہیں آپ سوچئے کہ مختلف نسبتوں سے لوگ جیتے ہیں پہچانے جاتے ہیں ہماری اپنی ایک نسبت ہے اور ہم اس نسبت میں بھی متسائل ہو جائیں وسوسے میں مبتلا ہو جائیں اور اس کو یہ سمجھے کہ کہیں مضر نہ ہو جائے باطل اپنے نام سے غلط نظریے کے لوگ اپنے نام سے اپنی نسبتوں سے ان نسبتوں میں خلل ہے ان نسبتوں کے عرف میں خلل ہے وہ اپنے نام کے ساتھ اپنا جھنڈا بلند کیے رہتے ہیں اور جو نسبت عظیم ہے شرف کی ہے مبارک ہے اس میں اگر لوگ کمزوری محسوس کرنے لگیں اور اس میں بھی چھپنے چھپانے لگیں تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ آدمی کیا بصیرت پر نہیں ہے یا اس کی دنیا داریاں ایسی ہیں ہاں جو اس کو کمزور بنائے ہوئے ہیں آپ سوچئے آپ اس دور میں ہیں ابھی جو سیزن ہے حج کا سیزن ہے اور حج کا جب نام آتا ہے یا اس سے عظیم اسلام کے رکن کی جب بات آتی ہے اور یہاں سے کعبہ تک جب پہنچتے ہیں لوگ تو پوری عید الاضحیٰ النہر تک سب ایک تصویر پھیل کر کے دل و دماغ میں ایک مومن مرد و عورت کی آتی ہے کہ یہ ابراہیم علیہ السلام و کے ساتھ جڑی ہوئی پوری تاریخ ہے آپ سوچئے ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ لوگ ان کو جانتے تھے معاشرہ اور علاقہ جانتا تھا کہ ابراہیم کون ہے یہ جوان کون ہے اس اعتبار سے جانے جاتے تھے جب یہ ہوا کہ آخر یہ بت کدے کے سارے بتوں کو اگر کسی نے توڑا ہوگا تو وہ ابراہیم ہوگا ہو سکتا ہے وہ جوان میں یہ کہنا چاہتا تھا اس ریفرنس سے کہ دیکھیے ابراہیم علیہ السلام اپنے وقت میں اپنی اس عمر میں مشہور تھے اپنے موقف میں اپنے نظریے میں اپنے اسٹینڈ میں باطل اور تاغوت کے تئیں صحیح عقیدے میں لوگ جانتے تھے لوگ جانتے تھے آج یہ صورتحال نہیں ہے اس کے باوجود ہم اپنی پہچان چھپا کر کے اگر رہیں اور بہت ساری مسلحتوں کی چادر اوڑھ کر کے رہیں یہ صحیح نہیں ہے آپ صحیح ہیں اپنی دعوت میں صحیح ہیں اپنے موقف اور کنسپٹ میں صحیح ہیں تو ہمارا اور آپ کا طریقہ اور ہمارے اور آپ کی پہچان علم و عمل میں ظاہر اور باطن میں ایسی ہو کہ لوگ جانیں کہ ہاں آپ آئیں کیا تاکہ آپ کا مشن اور آپ کی دعوت آپ کی زبان سے نہیں آپ کی پہچان سے آپ کے عمل سے آپ کے ظاہر سے بھی دعوت بنی رہے یہ ہونا چاہیے اور جب ہم اپنے آپ کو کسی نسبت کے ساتھ چاہیں گے کہ لوگ ہمیں جانیں تو اس وقت انسان اور ہمارے آپ کے اندر کا ہمارے آپ کا اندر کا ہمیں آمادہ کرے گا کہ ہم اپنے نام کی لاج رکھیں ہم اپنے نام کی لاج رکھیں آخر وہ نوجوان کون تھا جس کی اسلام سے پہلی کی زندگی میں کسی عورت کے ساتھ کوئی تعلق تھا اب وہ مسلمان ہو گیا وہ عورت کہیں اسلام لانے کے بعد اس نوجوان سے ملی تو اس نے اسے پھسلانا چاہا تو اس نے کیا جواب دیا کہا تجھے نہیں معلوم ہے کہ میں مسلمان ہو گیا ہماری پہچان جو ہے اسلام مسلمان کے نام سے اہل سنت کے نام سے اور سب سے امتیازی نام جب ہم اہل الحدیث کے نام سے پہچانے جاتے ہیں تو اس وقت ہمیں احساس ہوتا ہے لوگ جانتے ہیں کہ اہل الحدیث کا معنی کیا ہے آپ اہل سنت بولے ٹھیک ہے اہل سنت نام کے اعتبار سے صحیح ہے بولنے کے اعتبار سے بھی صحیح ہے لیکن آپ کے سماج میں تو اہل سنت وہ بھی ہیں جو درگاہوں پر بیٹھے ہیں جو قبوری اور درگاہی ہیں وہ بھی اہل سنت ہیں جو مقلد ہیں کسی امام کی تقلید کو واجب مانتے ہیں وہ بھی اہل سنت ہیں لیکن جب آپ اہل الحدیض بول دیے کسی کو یا جب آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں آپ اہل الحدیز ہیں تو آپ الحمدللہ للہ نہ قبوری ہیں الحمدللہ للہ نہ آپ مقلد ہیں تقلید شخصی میں نہ مبتلا ہے اور ایسے ہی بہت سارے انحراف سلف کے منحج مسلک ان کے طریقے ان کے منحج سے آپ ہٹے ہوئے نہیں ہیں تو یہ تو یہ تو ہمارا نام ہمارا نام ہمارے ہماری ہماری, ہماری, ہماری پہچان کلیئر کرتا ہے ہمارے عقیدے میں ہمارے عمل میں یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے تو یہ ہمارا پہچانا جانا یہ دیکھیے ایک چھوٹی سی یونٹ ہم جہاں بیٹھے ہوئے ہیں اللہ کے فضل و توفیق کے بعد یہاں کے ہمارے بھائیوں بزرگوں عزیزوں آپ سب کی کوششوں سے آپ دیکھیں اس میں کہاں عزت کی بات آپ کے لیے نہیں ہے کہاں شرف کی بات نہیں ہے آپ کے لیے پورا علاقہ اگر یہ جانتا ہو اور جانیں کہ ایک اہل عزیزوں کا ایک, کا ایک سینٹر ہے ان کی ایک یونٹ ہے یہاں جمعہ جماعت قائم ہے یہاں اجتماعات ہوتے ہیں یہاں سے صحیح عقیدے اور صحیح مسلک اور سلف صالحین کے طریقے اور مسلک سنت کی ترویج و اشاعت ہوتی ہے تو یہ پہچان ضروری ہے اس پہچان کے چھپانے میں نقصان ہی نقصان ہے اور جب ہم اپنے اپنے پہچان سے رہتے ہیں تو آپ دیکھیے ہمارا اندر کا بھی ہمیں آمادہ کرتا ہے کہ ہم کسی پہچان سے ہیں ہم کسی ہم ابو الحدیث کے نام سے بھی دکھتے ہیں بہت سارے لوگ بتکاتے رہتے ہیں کیا الحدیث الحدیث کرتے ہو نہیں پتا ہے نہیں پتا ہے لوگوں کو امام شافی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کسی موقع پر کہتے ہیں جب میں کسی اہل الحدیث کو دیکھتا ہوں تو ایسا لگتا ہے کہ میں نے کسی نبی کے صحابی کو دیکھا ہے آپ سوچو اتنی بڑی بات تو یہ میں عرض کرنا یہ چاہتا تھا کہ دیکھیے ہم سب کو بحیثیت مسلمان بحیثیت سنت اور صحابہ کے طریقے پر بحیثیت اہل حدیث ہمیں اپنی پہچان کے ساتھ زندہ رہنے میں اور اپنی پہچان قائم رکھنے میں اپنے لیے شرف سمجھنا چاہیے سعادت سمجھنی چاہیے کیا ہم کہیں کنفیوز ہیں کیا ہم کہیں کنفیوز ہیں کیا کہیں ہمیں کچھ کھٹک لگتا ہے وہ بسوسا ہے اگر ایسا نہیں ہے اور یقینا نہیں ہے نہیں ہونا چاہیے آپ ابن نکثیر رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ تو شرف کی بات ہے کہ لوگ اپنے اپنے اماموں کی طرف نسبت کرتے ہیں اور آل الحدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اصل جو امام ہیں ان کی طرف اپنی نسبت کرتے ہیں ہم جب کہتے ہیں آل الحدیث ہم ہیں تو ہم کہتے ہیں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت اور آپ کے طریقے پر چلنے والے ہیں جو طریقہ معصوم علی الخطا ہے تو یہ یہ ہماری پہچان یہ ہماری سوچ ہونی چاہیے اور اس سوچ میں دیکھیں ایک اور چیز ہے وہ چیز یہ ہے کہ جب ہم نسبت اپنی کرتے ہیں تو اس نسبت کا تقاضا یہ ہے اس نسبت سے وفاداری کا تقاضا یہ ہے کہ ہم حدیث اور سنت کے ساتھ زندہ رہیں احتیاط و فرم برداری کے ساتھ ہم زندگی گزاریں اور یہ سمجھیں کہ یہ نسبت یہ نسبت ہماری علمی ہے یہ نسبت ہماری دینی ہے اس نسبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس نسبت پر رہتے ہوئے اس کے تقاضوں کو پورا کریں ہماری نسبت نبی کی سنت کے ساتھ کی طرف ہے تو ہم ایک ایک سنت کی فکر کریں اس کا لاج رکھیں اس کا لاج رکھیں کون سی سنت ہماری زندگی میں مر رہی ہے کون سی سنت ہماری زندگی میں چوٹ رہی ہے ہم کہتے ہیں ہم آر الحدیث ہیں اہل سنت ہیں تو کہاں ہم سے سنت چوٹ رہی ہے کہاں سے ہم کہاں صحابہ ایک ایک سنت پر فدا رہتے تھے کہاں ہم ان کی طرف صحابہ کی طرف نسبت کرنے والے لوگ سلف کے سل مسلک پر چلنے والے لوگ کہاں ہم سے سنت چھوٹ رہی ہے کہاں ان کا طریقہ چھوٹ رہا ہے یہ چیز میرے بھائیوں اصل ہے اور یہ دین یہ دین اسلام یہ احت و فرما برداری ہم سے چاہتا ہے اپنی پہچان اور اپنی نسبت کے ساتھ اپنی پہچان کے ساتھ ہماری پہچان گم نہیں ہونی چاہیے گم نہیں ہونی چاہیے ہم ہمارے ہاں یہ بہت بڑا المیہ ہے جبکہ ایک بہت بڑا اصول ہے کہ ہم غیروں کے بیچ میں غیروں کے بیچ میں ایک عالم بن کر کے رہیں عالم ایک نشان بن کر کے رہیں کہ ہم کیا آئیں ہم نشان بن کر کے رہیں ہماری ہماری علامت ہماری اسلامی پہچان ظاہری یہ دعوت ہے یہ نمائندگی ہے یہ دعوت ہے یا نمائندگی ہے آپ ایک بورڈ پر اپنا نام لکھے ہو وہ بورڈ نمائندگی آپ کا کرتا ہے کہ آپ کسی نسبت پر ہیں اور آپ کسی موقف پر ہیں ٹٹولنے والے دنیا میں اور تلاش کرنے والے دنیا میں ایسے بھی ایک بڑی تعداد میں ہوتے ہیں کہ آپ کے نام کے پیچھے آپ کی نسبتوں کے پیچھے جھانکتے ہیں اور آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ کی اپنی نسبت کے ساتھ آپ کا عمل اور آپ کا طریقہ کیا ہے اس لیے لا جاتی ہے حیاء آتی ہے آدمی کو کہ جب ہم ایک نسبت رکھتے ہیں تو ہمارا عمل اور طریقہ ہونا چاہیے اس لیے یہ بادی کا مسئلہ ہے یہ بہت بڑی سعادت کی بات ہے یہ شرف کی بات ہے کہ بہت ساری غلط بہت ساری بگڑی ہوئی نسبتیں اور الگ الگ پہچان عصبیت اور تعصب اور ہزبیت کی پہچان میں امت اور کمیونٹی جی رہی ہے اور اسی بیچ میں ہماری پہچان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور حدیث کی طرف صحابہ کی طرف ہے ہماری پہچان یہ ہے اور یہ پہچان بہت عظیم ہے اس لیے اس کی قدر ہونی چاہیے ہاں اس کا احترام ہونا چاہیے اس کا دل اس کی دل سے قدردانی ہونی چاہیے اور جب آدمی کسی چیز کی عزت کرتا ہے دل سے تو اس کے ساتھ جینا اس کے لیے بہت آسان ہوتا ہے اس کے ساتھ ہاں اس کی پہچان بنے تو اسے خوشی ہوتی ہے میں نہیں سمجھتا ہوں میں نہیں سمجھتا ہوں کہ آج بھی لوگوں کو تردد کیسے ہوتا ہے کہ وہ اپنی پہچان اور اپنے نام کے ساتھ کہیں نہ کچھ تردد اور کہیں کچھ نقصان محسوس کرتے ہو آج بھی اہل حدیثیت کے نام سے آدمی کے ساتھ ہزبیت کٹ جاتی ہے تقلید کٹ جاتی ہے قبر پرستی کٹ جاتی ہے دنیا بھر کے اور خرافاتی نسبتیں کٹ جاتی ہیں شخصیت پرستیاں کٹ جاتی ہے آپ بتائیے اتنی ساری مشکلات میں جینے والی اور غلط غلط نسبتوں میں پھنسی ہوئی امت میں ایک نام اور ایک گروہ ایسا ہے جو نسبت کرتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صلف کی طرح تو اس کی پہچان بالکل الگ ہو جاتی ہے اس پہچان کو چھپانا اور اس پہچان کو کھونا یہ بہت بڑا نقصان کا کام ہے بہت بڑا بڑے نقصان کا کام آپ کو اپنی پہچان کے ساتھ ہم کو اپنی پہچان کے ساتھ ہمارے ارد گرد ہمارے بھائی ہوں ہمارے ہلکے کے ہوں ہمارے ورک کے لوگ ہوں ان کو جاننے دیجئے نا کہ ہم اپنی پہچان کے ساتھ ہیں کیا جاننے دیجئے ان کو بہت اچھی بات ہے جاننے دیجئے ایک بار پروگرام تھا ادلا میں بہت سارے لوگ تھے شافی مکتب فکر کے علماء تھے مفتیان تھے بات چل رہی تھی میری آخری کچھ باتیں تھیں آخری ٹوٹے پھوٹے کلمات تھے تو اس میں میں نے حوالہ دیا کہ حدیثوں کو کن کن بنیادوں پر علاقے کے لوگ متون کرتے ہیں علاقے کے لوگ کہتے ہیں یہ فتنہ ہے علاقوں کے لیے تو لوگ دیکھیں کہ امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کا مسئلہ کیا تھا شافی بیلٹ ہے شافی علماء ہیں شافی مکتب فکر کے مفتی ہیں دیکھیں میں نے کہا جتنے مسلوں میں اہل حدیثوں کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے اور نام اچھا نام مبارک نام بدل کر کے ان کو یاد کیا جاتا ہے دیکھنے کے امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کا مسلک کیا تھا جس مسلک اور طریقے پر وہ تھے اس پر تو آ جاؤ امام شافی رحمت اللہ علیہ اگر یہ کہتے ہو کہ آل الحدیث کو جب دیکھتا ہوں کسی الحدیث کو تو ایسا لگتا ہے کہ میں نے کسی صحابی کو دیکھا ان سے پوچھا جاتا ہے یہ دو ازانے جو جمعہ میں ہوتی ہیں ان میں دو ازان آپ کو پسند ہے کہ ایک ازان تو کہتے ہیں وہی مجھے پسند ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں ہوتا تھا جو آپ کا طریقہ تھا آپ ممبر پر جب آتے تھے جمعہ کے دن تب وہ ایک ازان ہوتی تھی کہتے ہیں مجھے وہی بہت محبوب ہے اس نام پر علاقے کے حدیثوں کو تانا دیا جانا اور فتنہ قرار دینا یہ یہ اس وقت تک ہے جب تک کہ آپ کی پہچان کے پیچھے آپ کا موقف لوگوں کے بیچ میں نہ آئے اور جو سچے اور ایماندار لوگ ہوں گے وہ ضرور ڈھونڈیں گے اور جن کو فکر ہوگی انہیں ضرور توفیق کے ہدایت اور سعادت ملے گی تو آپ تو اپنی پہچان کے ساتھ ہم تو اپنی پہچان کے ساتھ کام کریں کوئی تردد کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہاں اگر ہم چھپائیں گے اپنے طریقے کو تو کہیں سنت میں بھی چھپانے لگیں گے تو کہیں گے سنی کہنے کی کیا ضرورت ہے سنی اور شیعہ کرنے کی کیا ضرورت ہے رہنے دو مسلم رہنے دو تو آپ کچھ نہیں بچیں گے ہم کچھ نہیں بچیں گے یہ جو فتنے ہیں اس طرح کے کہ ساری پہچانوں کو چھپا دیا جائے گم کر دیا جائے تو آدمی مسلمان بھی رہنا پسند نہیں کرے گا میں صحیح مسلمان بھی رہنا پسند نہیں کرے گا کہ اسلامی کلچر اسلامی شناف اسلام کے ظاہری طور طریقے کے ساتھ آدمی رہے اس لیے اس کا خیال رکھنے کی ضرورت ہے میں نے عرض کیا تھا کہ دیکھیں ابراہیم علیہ السلام اپنے اس دور میں ہاں کیا تھے معروف تھے کیا کس بات میں معروف تھے اپنی توحید اپنی حنیفیت میں معروف تھے اس بات میں معروف تھے کہ یہ غیروں کی جو عبادت ہوتی ہے اپنے ہاتھوں سے گڑے ہوئے معبودوں کی یہ نہ نفع دیتے ہیں نہ نقصان یہ کوئی کام آنے والے نہیں ہیں یہ بات کرنے والا کون ہے یہ ایک نوجوان ہے ابراہیم انہیں ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پر چلنے کا حکم دیا رب العالمین نے اپنے نبی کو اور ہم سب اس کے پابند ہیں کہ ہم صحیح عقیدے اور منحص کے ساتھ سلف سالین کے طریقے کے ساتھ اپنی پہچان بنائے رکھیں اور اس کے ساتھ وفاداری کریں اللہ تعالیٰ ہم کو آپ کو سب کو توفیق دے میں اپنے کو اور آپ سب کو وصیت کرتا ہوں نصیحت کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسے بہت بڑی بڑی شرف سمجھنے کی توفیق دے سعادت سمجھنے کی توفیق دے کہ جو نسبت مبارک ہے جو نسبت سعادت بھری ہے جو نسبت شرف کی ہے اس نسبت کے ساتھ ہم زندہ رہیں اس پہچان کے ساتھ ہم زندہ رہیں اور اس پہچان اور نسبت کا جو تقاضا ہے وفاداری اور اس کا حق ادا کرنا رب العالمین ہمیں اس کی وفاداری بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر و دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم